السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولي بوزوي نادي باق حضرت حافظ سهل صاحب دامت برقاتهم ناد بوزو ضروري اندرستان بیم سائن چینل پر نوی آسان تیم کرن سوان چینل ضرور سبسکرائب اگر ویڈیو اصل باشی تلگو لائک تو شیئر ضرور قلب مسلم پریشان ہے
جہاں کے غنی کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے مگر دو جہاں کے غنی کے لیے مدتوں سے ترستا ہوں میں اس جگہ قدسی چھ